बांग्लादेश के मुसलमानों का ये कहना है कि हिंदू जो है अपनी जो साल में सबसे बड़ी जो दुर्गा पूजा जो सेलिब्रेट करते हैं वो ना करें, क्योंकि उन्हें जो है नमाज में और अजान में परेशानियां होती हैं, जिसके कारण वहाँ के मुसलमान जो है दबाव दे रहे हैं ऐसे हिंदुओं को जो दुर्गा पूजा मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं लाउड स्पीकर में। इनसे जो है उन्हें काफ़ी हद तक मुसलमानों को तकलीफ़ और परेशानी होती है, जिसके कारण बांग्लादेश के मुसलमानों ने हिंदुओं पर ज़्यादा जोर कर रखा है कि वो सेलिब्रेट जो है ना करें। अगर वो कर रहे हैं दुर्गा पूजा सेलिब्रेट तो अजान और नमाज के वक्त ना करें। तो ये करना कितना ज़्यादा सही है। तो चलिए देखते हैं पूरी डिटेल में आज की इस वीडियो को। तो मेरे ख्याल से आप सब भी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपने फैमिलीज के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले, उसके बाद जो आगे की बातें हम लोग कंटिन्यू करेंगे। गर्दन उड़ाने का भी जिक्र है, आपको पता है? सरतन से जुदा? हाँ जी, सरतन से जुदा, कोई शक नहीं है। तो होना भी चाहिए कि नहीं होना चाहिए? उसकी वजूहात है ना, ऐसे तो नहीं किसी का सर उड़ाने की इजाजत दे दी गई। नहीं, ऐसे तो नहीं। हम कब कह रहे हैं आपको कि ऐसे किसी का सर था? जब स्टेट काम करेगी, अपना सर अंजाम देगी, रूल ऑफ लॉ पे काम होगा, फिर ऐसी कोई हरकत नहीं करे। पाकिस्तान में भी कोई ऐसी जो यूनिवर्सिटीज में दिवाली और ये वाले त्यौहार मनाए जा रहे हैं, मेरे सामने तो स्टूडेंट्स को इजाज़त नहीं होनी चाहिए। क्या वजह, आप इन त्योहारों के इतने अगेंस्ट क्यों हैं? नहीं, मुसलमान तो ना करें ना, मुसलमान की एक अपनी अलग पहचान है, तहजीब है, सिकाफत है। हिंदुओं में अपने आप को तो ना गुम करे, इसलिए तो नहीं हमने पाकिस्तान हासिल किया था कि हम वैसी ही हरकतें करें। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हर रिलीजन को ना अपना जो इंडिपेंडेंस है वो हासिल है। हिंदू को अलग हासिल है, इस्लाम को अलग हासिल है, क्रिश्चियनिटी को अलग इंडिपेंडेंसी जो है वो हासिल है। तो ये इस्लाम जो मजहब है, मतलब जो हमारे जो उलमा किराम है, ये जो इस्लाम के पैरोकार है, जो दावा करते हैं कि हम इस्लाम के पैरोकार है, ये इन लोगों का गलत इक़दाम है। क्योंकि इनकी वजह से अगर हम हिंदू पे जोर दे देंगे तो जो इस्लामोफोबिया का कंसेप्ट है वेस्ट में जो शुरू है वो इससे और बढ़ जाएगा। बहुत सारे मुसलमान हिंदुस्तान में भी रहते हैं, वो भी वहाँ पे ईद शबरात सेलिब्रेट करते हैं। इस तरह तो फिर उन्हें भी पाबंदी लगा देनी चाहिए कि हमारे मजहब में कोई भी मुसलमान अपना कोई भी त्यौहार सेलिब्रेट नहीं कर सकता। आपको पता ना चाहिए कि वहाँ गायें कुर्बान करने की इजाज़त ही नहीं है, वो तो वहाँ पे मुसलमान को उसकी जगह कुर्बान कर देते हैं। जिस तरह के पूजा या वगैरह जिस तरह की शहनाई वगैरह होते हैं तो उससे अजान मुतासर होते हैं, उसी अगर हिंदू नज़रिए से देखा जाए तो उससे शहनाई ये भी मुतासर होते हैं। तो मेरे ख्याल में उसको अलाउ किया जाए। ये तो साल में एक ही मरतबा आते हैं ये रिलीजियस एतवार, उसको अलाउ किया जाए, उसको एक्सेप्ट किया जाए, उसको प्रमोट किया जाए। कुछ ही दिनों बाद हिंदू बरादरी का एक बहुत बड़ा त्यौहार दुर्गा पूजा आने वाली है। दुर्गा पूजा को लेकर बांग्लादेश के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल को कायम रखने के लिए एक इजलास का इनेकाद किया गया। उस इजलास के अंदर बांग्लादेश की जो अबूरी हुकूमत है उन्होंने हिंदू बरादरी पर जोर डाला है कि दुर्गा पूजा के दरमियान अगर अजान होती है या नमाज होती है तो दुर्गा पूजा को रोक दिया जाए, खासकर म्यूज़िक को। इसी मुद्दे पे बात करने के लिए, इसी टॉपिक पे बात करने के लिए मेरे साथ कुछ पाकिस्तानी नौजवान मौजूद हैं। क्या नाम है आपका? सफ़ीउल्लाह खान। सफ़ीउल्लाह, क्या करते हैं आप? मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में BSc इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट। ज़बरदस्त। अच्छा, ये जो बांग्लादेश में नई अबूरी हुकूमत आई है और इन्होंने हिंदू बरादरी को जो दबाने की कोशिश की जा रही है, हमने देखा जब शेख हसीना वाजिद का तख्ता पलटा तो वहाँ पे हिंदू माइनॉरिटी को निशाना बनाया गया, ख़वातीन के साथ रेप किए गए, बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, हिंदुओं के घरों को आग लगा दी गई, उनकी दुकानों को लूट लिया गया। और अब हमें देखने को आ रहा है कि दुर्गा पूजा के दरमियान हिंदू बरादरी पर जोर डाला जा रहा है कि अगर नमाज होती है, अजान होती है तो दुर्गा पूजा को रोक दिया जाए। एज अ पाकिस्तानी कैसा इक़दाम लगा ये आपको? ये जो मेरे नज़रिए के लिहाज से ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हर रिलीजन को ना अपना जो इंडिपेंडेंस है वो हासिल है। हिंदू को अलग हासिल है, इस्लाम को अलग हासिल है, क्रिश्चियनिटी को अलग इंडिपेंडेंसी जो है वो हासिल है। तो ये इस्लाम जो मजहब है, मतलब जो हमारे जो उलमा किराम है, ये जो इस्लाम के पैरोकार है, जो दावा करते हैं कि हम इस्लाम के पैरोकार है, ये इन लोगों का गलत इक़दाम है। क्योंकि इनकी वजह से अगर हम हिंदू पे जोर दे देंगे तो जो इस्लामोफोबिया का कंसेप्ट है वेस्ट में जो शुरू है वो इससे और बढ़ जाएगा और ये एक्सट्रीमिज्म में आ जाएगा फिर अगर उनको हम ज़्यादातर दबा देंगे। ऑलरेडी आप देखें कि पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया फैला हुआ है। मुसलमानों को दहशतगर्द की निगाह से, जहादियों की निगाह से देखा जाता है। एयरपोर्ट पे आप चले जाए तो किस तरह हमें ट्रीट किया जाता है आपके सामने है। इवन कि मैं बात करूँ तो यूके में कई ऐसी मसाजिद हैं जिनको ताले लगा दिए गए और वहाँ पे मंदिर खोल दिए गए हैं।
یہ اس وجہ سے کہ ہاں جو ہمارے اسلام کے پیروکار ہے جو خود کو ظاہر کرتے ہیں وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ الٹریٹ ہے، جاہل کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس مکمل علم نہیں ہوتا، بس کتابوں سے کچھ پڑھا ہو یا بس ادھر ادھر سے دیکھا ہو، اس کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں اور اس بات پہ اتنا زور دیتے ہیں کہ وہ اپنے جو اسلام کی مطلب جس طرح ہم لوگ ہیں جو نارمل لوگ ہیں جو اسلام کو بس صرف فالو کرتے ہیں، ان پہ دباؤ ڈالنے کے لیے مطلب ان کو فالو کرنے کی کہ آپ لوگ یہ لاگو کریں گے، تو اس وجہ سے یہ کنسیپٹ جو ہے یہ ان لوگوں کو. اب دیکھیں جب تک شیخ حسینہ واجد کی گورنمنٹ تھی بنگلہ دیش میں ہمیں اس طرح کی کوئی خبر سننے کو نہیں ملی، لیکن جیسے ہی ان کی حکومت کا تختہ پلٹا ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہندو کمیونٹی کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے. اب آپ دیکھیں اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو کئی جگہ ایسی ہیں جہاں پہ مندر اور مسجد سامنے سامنے بن کے میں خود وٹنس ہوں ایسے موقعوں کی کہ ایک طرف شب برات مسجد میں منائی جاتی ہے، دوسری طرف نوراتری منائی جاتی ہے. ہندو برادری مسلمانوں کو ڈسٹرب نہیں کرتی اور مسلمان ہندو برادری کو ڈسٹرب نہیں کرتے، اور اس طرح کے معاملات جو ہے ہمیں خود ہندوستان کے اندر بھی دیکھنے کو ملے ہیں. یہ جو یہ لوگ کر رہے ہیں، یہ جو بنگلہ دیش کا جو اب امن جو ہم کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش میں امن ریولوشن ہے کہ انقلاب آیا ہے، اس کو خراب کرنے کے لیے یہ لوگ کہہ رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. کوئی ریولوشن نہیں آیا، کوئی انقلاب نہیں آیا. ہاں میں مانتی ہوں کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ بنگلہ دیش کی یوتھ سے امپریس ہو رہی ہے، انسپائر ہو رہی ہے، لیکن اس کے بعد جو وہاں کی یوتھ نے کیا، شیخ حسینہ واجد کے گھروں کو لوٹا، آپ نے دیکھا کیسے چیزیں اٹھا کے لے گئے. ہمیں لگ رہا تھا کہ جیسے 9 مئی کا واقعہ دوبارہ ریپیٹ کیا گیا ہے. یہ تو پھر دوسری طرف پہ جا رہا ہے، یہ جو آپ کویشچن کر رہے ہیں یہ تو پھر فیمنزم کی طرف جا رہا ہے کہ مطلب اگر یہ حسینہ واجد کی جگہ کوئی اور مرد وزیر اعظم ہوتا تو شاید آپ یہ نہ کہتے کہ ان لوگوں ان کے گھر کو لوٹ دیا. یہ آپ فیمنزم کی طرف لے کے جا رہی ہے، لیکن نہیں بالکل ایسا نہیں سر. ہم نے دیکھا کہ آپ نے شاید دیکھی ہو سوشل میڈیا پہ جو ان کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی شیخ حسینہ واجد کے انڈر گارمنٹس لے کر جو وہاں کے نوجوان ہیں ہوا میں لہرا رہے تھے اور باقی نے اس کو کندھے پہ اٹھایا ہوا تھا کہ جیسے انہوں نے کوئی تمغہ جیت لیا ہے. بالکل یہ ہے یہ ان لوگوں نے بہت غلط کیا. ہم نے بھی ان پر مطلب سوشل میڈیا پہ ہم نے بہت کرٹیسائز کیا تھا ان کو بھی. یہ بالکل سراسر غلط کیا تھا ان لوگوں نے بھی، کیونکہ وہ مطلب کسی کی بھی مطلب انہوں نے بہت سے ایسے چیزیں کو اٹھایا تھا جو پبلک نہیں آنے چاہیے تھے. اس میں میں اب نام نہیں لے سکتا ان چیزوں کا، انہوں نے ایسی چیزوں کو اٹھایا جو کہ اب یہ دیکھیں نا میں یہی بات تو کر رہی ہوں کہ کچھ گندی مچھلیوں کی وجہ سے جو ہے ہم مسلمانوں کو کیا کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے. اب آپ دیکھیں کہ دبئی کے اندر دنیا کا سب سے بڑا ہندو مندر بنایا گیا. انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی کی ہم بات کریں تو وہ اسلامی ممالک میں جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے ان سے بات کرتے ہیں کہ بھائی آئیں اور ہمارے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کریں، ہمارے ساتھ بڑی بڑی ڈیل سائن کریں. اور دیکھیں ایز اے اسلامی جمہوریہ پاکستان جمہوریت تو پہلی بات ہمارے ملک میں ہے نہیں، اور مسلمان بھی ہم میرا خیال ہے نام کے ہی رہ گئے. ہم نام کے یہ اسلام میں ہے، صرف اسلام کا جو نام تھا اور بس صرف نام ہی یوز کر کے آ رہا ہے. ہم اپنے لیڈرز کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں کسی کو بھی کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتا اور نہ کسی کو مطلب پرسنلی اس کو بلیم کرنا چاہتا ہوں، بلکہ ہمارے سارے لیڈر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ہر کوئی جو ہے اسلام کے نام پر کہیں نہ کہیں سے کہتا ہے. کوئی اسلام کے نام پہ کہتا ہے تو کوئی یا نعبد یا نستعین کے نام سے کہتا ہے، کوئی کس طریقے سے کہتا ہے تو کوئی کس طریقے سے کہتا ہے. بس صرف اسلام کے نام سے وہ صرف کہتے ہیں اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اچھا یہ جو بنگلہ دیش کی جو نئی عبوری حکومت آئی ہے یہ جو انڈیا کے ساتھ پنگا لے رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ انڈیا کے ساتھ پنگا افورڈ کر سکتے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ افورڈ کر سکتے ہیں. بجلی انڈیا کی ہے، انڈسٹری ساری انڈیا کی ہے، میڈیسن ساری انڈیا سے آتی ہے، سب کچھ تو ان کا انڈیا کے بلبوتے پہ چل رہا ہے اور انڈیا کو ہی آنکھیں دکھا رہے ہیں. یہ پچھلے دنوں میں ویڈیو بھی دیکھ رہا تھا، وہ لوگ چندہ اکٹھا کر رہے تھے اپنے ملک کو چلانے کے لیے، سیلریز وغیرہ دینے کے لیے. تو یہ انڈیا کے ساتھ تو ویسے ٹکر نہیں رکھ سکتے، لیکن ان لوگوں کو چاہیے جو ان کی حکومت ہے ان کو چاہیے کہ ہر ریلیجن کو جو اپنا جو انڈیویجولیٹی اور جو رائٹ ملا ہے کسی بھی ریلیجن کو، ہو کرسچینٹی ہو بدھ مت ہو ہندوازم ہو مسلم ہو، جو بھی جتنے بھی ریلیجن ہیں سب کو اپنے اپنے رائٹس دینے چاہیے. بے شک وہ میوزک کو اگر بند کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اذان اور نماز کے وقت میوزک بند کر دیا جائے، بلکہ پورے پوجا کو بند نہیں کرنا چاہیے، میوزک کو بند کرنا چاہیے. اسلام والے جو ہے مطلب جو مسجد والے ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہو اور مسجد کی وجہ سے وہ ڈسٹرب. یہ جو ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں یہ تو ہر ایک مذہب جو ہے نا وہ ہر ایک مذہب کو ایکسیپٹ کرتی ہے، اس کو الاؤ کرتی ہے، اس کے ریلیجیس پریکٹسز کو. ایون اسلام بھی یہی کہتا ہے نا، جو ہم اسی نظریے سے تو ہم بنے کہ قائد اعظم جو ہمارا لیڈر تھا وہ خود کہتا تھا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز ماسک یا اینی ورشپ پلیسز.
تو میرے خیال میں یہ جو ہندو جو برادری ہے اس کی جو ریلیجیس پریکٹسز ہوتی ہے وہ تو سال میں یا اینولی وہ یہ ہوتے ہیں نا، اتنی زیادہ تو نہیں ہوتے. اور نماز تو دن میں تقریباً 5 مرتبہ، تقریباً نہیں مطلب 5 مرتبہ ہی ہوتا ہے. تو میرے خیال میں ان کو الاؤ کیا جائے. جس طرح کے پوجا یا وغیرہ جس طرح کی شہنائی وغیرہ ہوتے ہیں تو اس سے اذان متاثر ہوتے. اسی اگر ہندو نظریے سے دیکھا جائے تو اس سے شہنائی یہ بھی متاثر ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں اس کو الاؤ کیا جائے. یہ تو سال میں ایک ہی مرتبہ آتے ہیں یہ ریلیجیس اتوار، اس کو الاؤ کیا جائے، اس کو ایکسیپٹ کیا جائے، اس کو پروموٹ کیا جائے. اس سے میرے خیال میں ریلیجیس جو ایکسٹریمزم ہے وہ ختم ہو جائے گا اور پیس کے لیے ایک اہم اقدام ہے. اور اسلام فوبیا کو ٹیکل کرنے کے لیے یہ ایک اہم سٹیپ ہوگا کہ اس کو یہ چیزوں کو ایکسیپٹ کر دیا جائے، کیونکہ یہ سال میں ایک ہی مرتبہ ہوتے ہیں اور تقریباً آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹے کے لیے ہی تو ہوتے ہیں اور نماز تو دن میں 5 مرتبہ ہوتا ہے نا. بنگلہ دیش میں جو نئی حکومت آئی ہے انہوں نے درگا پوجا کو لے کر ہندو کمیونٹی کے اوپر زور کیا ہے کہ اگر درگا پوجا کے درمیان اذان یا نماز ہوتی ہے تو اپنی پوجا کی جو سرگرمیاں ہیں اسے روک دیا جائے، خاص کر میوزک. کیا کہنا چاہیں گے اس پر آپ؟ یہ بالکل ان کا رائٹ ہے، مسلمانوں کا رائٹ ہے، ان کی کنٹری ہے. ہندوؤں کو قطعاً اجازت نہیں کہیں بھی کسی بھی مذہبی جو عقیدہ یا کچھ بھی ہے ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے. اور بنگلہ دیش میں تو بالکل کیا کہیں بھی پاکستان میں بھی نہیں اجازت ہونی چاہیے ہندوؤں کو اس قسم کی سرگرمی کی. کیوں میم؟ جب ہمارا مذہب اجازت دیتا ہے، ہمارے قانون اجازت دیتے ہیں تو پھر ہم کیوں اجازت نہیں دے سکتے ہندوؤں کو کہ اپنی عبادت گاہوں میں جائیں اور اس طرح جا کے اپنی پوجا پاٹ کریں؟ ہماری طرف سے اجازت ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم باؤنڈ ہو جائیں، ہم خود اپنی عبادت نہ کر سکیں، یہ ہمیں دخل اندازی کریں. ان کو اجازت ہے. پھر وہ جیسے اور یورپین کنٹریز میں اذان کی اجازت نہیں ہے بلند آواز میں، تو وہ بھی اندر جو مرضی کریں. تو میم اب تو بہت ساری یورپین کنٹریز میں آپ کو پتہ ہے مساجد بند ہو رہی ہیں اور مندر کھولے جا رہے ہیں. UK کی ایگزامپل ہمارے سامنے ہے، دبئی کی ایگزامپل ہمارے سامنے ہے جہاں پہ دنیا کا سب سے بڑا مندر کھولا گیا. تو یہ ممالک پھر کس طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ کیا اسلام کا جذبہ صرف پاکستان کے مسلمانوں میں ہے؟ نہیں، پاکستان سے زیادہ اور کنٹریز میں بھی ہے، لیکن یہ تو وہاں کے حکمرانوں کو سوچنا چاہیے. وہ عیاشی میں پڑ رہے ہیں اور وہاں قیامت کی نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ بنگلہ دیش کی حکومت نے صحیح قدم اٹھایا اور ہم ان کے ساتھ ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی کوئی ایسی جو یونیورسٹیز میں دیوالی اور یہ والے تہوار منائے جا رہے ہیں، میرے سامنے تو اسٹوڈنٹس کو اجازت نہیں ہونی چاہیے. کیا وجہ؟ آپ ان تہواروں کے اتنے اگینسٹ کیوں ہیں؟ نہیں، مسلمان تو نہ کریں نا. مسلمان کی ایک اپنی علیحدہ پہچان ہے، تہذیب ہے، ثقافت ہے. ہندوؤں میں اپنے آپ کو تو نہ گم کرے. اس لیے تو نہیں ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا کہ ہم ویسی ہی حرکتیں کریں. تو میم بہت سارے مسلمان ہندوستان میں بھی رہتے ہیں، وہ بھی وہاں پہ عید شبرات سیلیبریٹ کرتے ہیں اس طرح. تو پھر انہیں بھی پابندی لگا دینی چاہیے کہ ہمارے مذہب میں کوئی بھی مسلمان اپنا کوئی بھی تہوار سیلیبریٹ نہیں کر سکتا. آپ کو پتہ نہ چاہیے کہ وہاں گائیں قربان کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے. وہ تو وہاں پہ مسلمان کو اس کی جگہ قربان کر دیتے ہیں. ہمیں سارا کچھ سوچنا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ بنگلہ دیش نے بالکل رائٹ قدم اٹھایا. تو میرا خیال ہے کہ اگر مذہبی آزادی ہمیں ہے تو ان کو بھی ہونی چاہیے. ہمیں انہیں تھوڑا جو ہے نا کمپرومائز کرنا چاہیے، تھوڑا انہیں کمپرومائز کرنا چاہیے، ورنہ اس طرح تو فتنے، فساد، لڑائیاں، دنگے فساد زیادہ جنم لیں گے. نہیں، خالی ہندو ہی تو نہیں ہے. ہمارے ملک میں یا ہر جگہ کرسچنس کو بھی آزادی ہے، سکھوں کو بھی آزادی ہے. لیکن پاکستان میں مائنورٹیز کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ کبھی کسی کو بھٹی میں جلا دیا جاتا ہے، کبھی کسی کو عوام پکڑ پکڑ کے مار دیتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ زیادہ اچھے لوگ جو ہیں، جو صحیح مسلم ہیں، جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، وہ اس بات کو ڈینائی کریں گے. وہ کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے کسی بھی غیر مسلم کے ساتھ غیر انسانی سلوک ہو. تو بنگلہ دیش کے اندر جو اتنے ہندو رہتے ہیں، جب انہیں مذہبی آزادی نہیں ہوگی تو وہاں رہ کے کیا کریں گے؟ انہیں تو ویسے ہی مارا جا رہا ہے، کاٹا جا رہا ہے، خواتین کے ریپ کیے جا رہے ہیں. ہندوؤں کو قطعاً نہیں کچھ کہا جا رہا. ان کی حکومت ہندوؤں کی تھی پہلے، انہوں نے ہی ہم سے علیحدہ کیا تھا. اور اتنے سالوں بعد اب جا کے جناب قائد محمد علی جناح کی برسی منائی گئی ہے. تو اب اتنے سالوں کے بعد انہیں خیال آیا کہ بھائی انڈیا نے ہمارے سے ہاتھ اٹھا لیا ہے تو اب دوبارہ سے پاکستان کے ساتھ الحاق کر لیتے ہیں. اب تو وہ شیخ مجیب الرحمان کو اپنا بانی بھی نہیں مان رہے، قائد اعظم محمد علی جناح کو اپنا بانی ماننے تیار ہو گئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انڈیا نے ان سے اپنی شفقت کا ہاتھ اٹھا لیا. تو اب انہیں پاکستان نظر آ رہا ہے. تب کیوں نہیں نظر آیا؟ تب کیوں الگ ہوئے؟ ابھی بھی پاکستان کے ساتھ ہیں، وہ علیحدہ ہی ہیں اور وہ علیحدہ ہی رہنا چاہیں گے.
लेकिन उन्होंने कश्मीरियों का हाल देखा तो उस पे वो शुक्राना अदा करते हैं, शुक्राने के नफल ही पढ़ते होंगे कि जो है हम एक अलग अपनी कौम में और अक्सरियत में ही रहना चाहेंगे। अच्छा, मुझे एक बात समझ नहीं आती कि जब हम जिक्र करते हैं कश्मीर का तो फिर हम आज़ाद कश्मीर को क्यों भूल जाते हैं? क्या आज़ाद कश्मीर के लोगों को उनके राइट्स मिल रहे हैं? वहाँ के प्राइम मिनिस्टर अक्सर रोते हुए दिखाई देते हैं कि हमें तो हमारा पूरा बजट भी नहीं मिलता। मेरा ख्याल है ये सियासत है, ये सियासत है और कुछ नहीं है। नहीं तो हमारी लोग तो इंडिया की पूरी कोशिश है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ आवाम को किया जाए, फ़ौज तो ना हो तो मेरा ख्याल है हम भी ना हो। मैम, एक चीज़, क्या आपको नहीं लगता कि तमाम मज़ाहिब मिल के रह सकते हैं? जैसे तकसीम हिंद से पहले हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक ही मुल्क में इकट्ठे रहते थे। वो तो तब भी मुसलमानों की हुकूमत थी, मुगल्स की हुकूमत थी। अंग्रेज़ों के दौर में आया था कि लड़ाओ और हुकूमत करो, तो हमारे इस्लाम तो इजाज़त देता है, करें, अपनी मजहबी आज़ादी उनको पूरी हासिल है, वो रहें, लेकिन हम अपने हुकूक तो नहीं छोड़ेंगे। फिर ये बहुत अच्छा इक़दाम है कि अगर मुस्लिम की नमाज हो रही है किसी कंट्री में तो उनको अपनी सरगर्मियाँ रोकनी चाहिए, क्योंकि एज़ ए मुस्लिम जब पाकिस्तान में हम अपने जो अकीलते हैं उनको हम तहफ़्फ़ुज़ देते हैं कि आप अपनी इबादत करें, लेकिन अपनी इबादत गाहों के अंदर करें ताकि मुसलमानों की मुस्लिम कम्युनिटी में आप डिस्टर्बेंस क्रिएट ना करें। इसलिए अगर वो ये इक़दाम है अपनी इबादत करना चाहें करें, हम नहीं रोकते उन्हें, वो करें। अगर उनकी कंट्री है, अगर वो उसके बाशिंदे हैं वो करें, लेकिन ये है कि अपनी चारदीवारी के अंदर रह कर करें। अगर उन्होंने कोई काम करना है, अगर वो मुसलमानों की नमाज के दौरान या कोई भी मुसलमानों की इबादत है उसमें अगर वो डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे तो ये एज़ ए मुस्लिम मैं तो कभी कबूल नहीं करूँगा, और बंगालियों को भी ये बिल्कुल कबूल नहीं करना चाहिए। तो ये है कि वो अपने यूनिटी में, अपने चारदीवारी में रहकर जो मर्जी करें, हमें इससे कोई बात ये कि बांग्लादेश में इससे पहले कोई इस तरह का कोई इक़दाम, कोई रूल जो है वो लागू नहीं किया। जब से ये शेख हसीना वाजिद की हुकूमत पलटी है उसके बाद से ये नया रूल मुतारिफ करवाया गया है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद का तख्ता पलटा तब से वहाँ पे प्रो इंडिया की बजाय एंटी इंडिया सरकार आ चुकी है। वहाँ पे हिंदू कम्युनिटी को दबाया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, ख़वातीन के रेप हुए, बच्चों पर तशद्दुद हुआ, हिंदुओं के घरों को जला दिया गया, दुकानों को लूट लिया गया। तो आपको नहीं लग रहा कि हिंदू बरादरी को बांग्लादेश में दबाने की कोशिश की जा रही है? देखें, ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है। अगर ये सारी चीज़ें अगर आपको कहाँ से पता चली? इंटरनेशनल मीडिया से पता चली। कोई भी, मेरा नहीं ख्याल कि जो यकीन रखता है वन गॉड पे, मतलब अल्लाह पे यकीन रखता है और एज अ मुस्लिम पर्सन है वो कभी भी नहीं ऐसा करेगा। इस्लाम में तो जबर है ही नहीं ना। कुरान पाक में इसका साफ साफ कहा गया है कि किसी को अगर आपने इस्लाम का पैगाम देना है तो अमन के साथ दो, मोहब्बत के साथ दो। अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत होगी तो और उसके दिल में इतनी गुंजाइश होगी तो वो इस्लाम कबूल कर लेगा। कहीं पे ये भी है कि गर्दन उड़ाने का भी जिक्र है, आपको पता है? सरतन से जुदा? हाँ जी, सरतन से जुदा, कोई शक नहीं है। तो होना भी चाहिए कि नहीं होना चाहिए? उसकी वजूहात है ना, ऐसे तो नहीं किसी का सर उड़ाने की इजाजत दे दी गई। नहीं, ऐसे तो नहीं। हम कब कह रहे हैं आपको कि ऐसे किसी का सर? जब स्टेट काम करेगी, अपना सर अंजाम देगी, रूल ऑफ लॉ पे काम होगा, फिर ऐसी कोई हरकत नहीं करे। अगर स्टेट ही सोई रहेगी, ये हमारे जजेस, पिछले दिनों में एक वाकया आया था मीडिया पे ऊपर कि काजी फाइज ईसा जिन्होंने अपने मामलात किए थे, एक डील शायद की होगी, उन्होंने कोशिश किया कि यहाँ पे कर सकते हैं, अब इबादत करने की उन्होंने इजाज़त दे दी। ये कैसे कह सकते हैं एज ए मुस्लिम? चलो एक अकीलते हैं, वो अपनी इबादत करते हैं, करें, ठीक है, चारदीवारी, लेकिन उन्होंने अकीलते जो पाकिस्तान इस्लाम, हमारे दीन इस्लाम पे जो डाका मारे हैं कादियानी लोग, जो इस्लाम की गलत तशरीह पेश करते हैं, एज ए काफिर कह सकते हैं कि वो काफिर है, वो कर रहा है इबादत अपनी, लेकिन जो कादियानी है वो इस्लाम को गलत इस्लाम का पेश करते हैं। और पाकिस्तानी इन्हीं लोगों की वजह से ना, इन्हीं लोगों की वजह से फिर इंटरनेशनली एक इस्लामोफोबिया फैल गया है। लोग इस्लाम से, मुसलमानों से डरने लग गए हैं और इस तरह की हजारों खबरें आए रोज हमारे सामने आती हैं। ये तो नैरेटिव बिल्डिंग है ना। देखें, अब पाकिस्तानी रियासत है कि इस्लामी, आपको पता है सुपर पावर हम है, ठीक है, 56 पूरी दुनिया में 56 मुस्लिम कंट्रीज हैं, ठीक है, पाकिस्तान सुपर पावर है। अब उसका नैरेटिव ऐसा बिल्ड किया जा रहा है, उसके इमेज ऐसे बनाने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए खान साहब ने यूएनओ में कहा था, अगर आप समझते हैं कि टेररिस्ट ऐसा कुछ भी नहीं है, और जिस तरह के मुसलमान हैं और जिस इंसानियत जितनी मुसलमानों में, मैं समझता हूँ इतनी किसी भी मज़हब, किसी भी मज़हब में नहीं है। क्योंकि जिस तरह आप कह रही हैं कि हमारा तो दर्स देता है इस्लाम प्यार से, मोहब्बत से, बिल्कुल ऐसा ही है। और ये नैरेटिव बिल्डिंग है, हम इस बात को सबको निगलेक्ट करते हैं और इन चीज़ों के हम साथ नहीं देते। अब्दुल्ला भैया, सही है?
بالکل صحیح بات جو ہے، بہت حد تک کہیں انہوں نے کچھ باتیں جو ہے صحیح کی ہے، صحیح ٹریک پہ کی ہے، لیکن وہ سر سے جو سر تن سے جدا کرنے والی باتوں سے جو ہے میں ایگری نہیں ہوں، اسپیشلی کیونکہ لوگوں کو ہمارے اسلام میں پیار سے جو ہے جتنا ہو سکے اپنے اسلام کی طرف لانا ہے، نہ کہ ان کے ساتھ کوئی زور زبردستی کر کے ان کا جو ہے سر قلم کر کے ہمیں جو ہے ان کو اپنے اسلام قبول کروانی ہے۔ ایسا بالکل بھی ہمارے اسلام میں نہیں ہے، جو کہ یہ بھائی نے کہا یہ بالکل سراسر غلط ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لوگوں کو اپنی طرف توجہ دینے کے لیے اپنے اسلام دھرم کی طرف تو ان کو مطلب سمجھانا پڑتا ہے، ہر ایک چیز انہیں جو ہے خود ان کو اپنے دل سے یہ ساری چیزیں قبول کرنی پڑتی ہے، جبراً ہم کسی کو بھی اپنے اسلام میں داخل نہیں کر سکتے ہیں۔ اور رہی بات بنگلہ دیش کے مسلمانوں کی، جو چیز وہ کر رہے ہیں تو وہ سراسر غلط ہے، کیونکہ ہر ایک شخص کو اپنے اپنے مذہبی جو چیزیں ہیں، ان ساری جو مذہبی تہوار ہیں، ان سارے لوگوں کو جو ہے فالو کرنا مطلب ان کا ایک رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو ہے دھرم کے جو تہوار ہوتے ہیں وہ سیلیبریٹ کرے اور اس پر جو ہے کسی طریقے کا کوئی دخل اندازی یا پابندی نہیں کرے، اور جو کہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے آپس میں کہ ہم کس ٹائم پہ یا پھر کس چیزوں کو جو ہے دیکھ کر کے اپنی ہر ایک ایکٹیویٹی کو جو ہے ہر ایک تہوار کو جو ہے منائیں۔ وہ ایک لوگوں کا انڈرسٹینڈنگ ہونا چاہیے، نہ کہ زور زبردستی کسی کے اوپر جو ہے کسی کا تہوار کو خراب کرنا یا پھر انہیں جو ہے زبردستی یہ کہنا کہ ہمارا جو ہے اسلامی ان ساری چیزوں کو نہیں یہ کرتا، یا ہمارے اذان کے وقت یا ہمارے نماز کے وقت جو ہے آپ اپنے تہوار کو روک دو۔ آپ اپنے اللہ کے بندے ہو اور اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو آپ اپنے دل سے عبادت کرو، نہ کہ کسی کے اوپر پریشرائز کرو کہ آپ اپنی جو ہے عبادت کو چھوڑ کر کے ہماری جو عبادت ہے اس کے لیے آپ رک جائیں۔ تو یہ کرنا میرے خیال سے غلط ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر ایک انسان کو جو ہر ایک شخص کو جو ہے رائٹ ہے کہ وہ اپنے مذہبی تہوار کو اچھے طریقے سے دل کھول کے منائے۔ تو یہ ہم انڈین مسلم کا یہی کہنا ہے۔ تو بہرحال آپ لوگ کتنے زیادہ ان کی باتوں سے سہمت ہو کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ تو بس اجازت دیجیے ایک نیو ویڈیو ریئیکشن میں، تب تک لیے اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، بائے بائے۔